अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रसूल करीम अम्मा बाद। दोस्तों, बुजुर्गों, मेरे मोहतरम अजीज़ साथियों, अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि क़यामत के दिन मैदान हशर में जो है नफ्सा नफसी का आलम होगा। बहुत ख़तरनाक मंज़र होगा। माएँ लालों को पटक देंगी। हर आदमी अपनी उलझन और अपनी परेशानियों में मुब्तला होगा। उस वक्त कुछ लोग मोतियों के मिंबर पे और मुश्क के टीलों पे अफरा तफरी कर रहे होंगे। तो सहाबा इकराम ने पूछा अल्लाह के रसूल से कि या रसूल अल्लाह, वो कौन लोग होंगे? अम्बिया होंगे या यशोदा होंगे? तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि ना अम्बिया होंगे ना यशोदा होंगे। वो लोग होंगे जो अलग अलग जगहों से अल्लाह के वास्ते एक जगह जमा हुए होंगे। जैसे कोई दीन की मजलिस है और उसमें जो है अलग अलग जगहों से लोग आते हैं और अल्लाह के वास्ते जो है एक जगह जमा होते हैं। उनकी अपनी कोई गर्ज नहीं होती, दुनिया की कोई गर्ज नहीं होती, सिर्फ अल्लाह के वास्ते जमा होना जो है। अल्लाह और उसके रसूल के नाम को लेना नफ़ा से खाली नहीं है, जो है नफ़ा ही नफ़ा है। और दुनिया क्या है? आँख बंद हुई हर से पराई है। आँख बंद हुई हर से पराई है। आदमी कहता है कि भाई मेरा माल मेरी जान, आदमी इतराता है और ज़मीन पर एड़ी मार के चलना अल्लाह की बारगाह में गज़ब के फ़ैसले कराता है। अगर जान हमारी होती तो मौत क्यों आती, और माल हमारा होता तो बाद मरने के मैदान हशर में हिसाब क्यों होता। पता चला न जान हमारी है न माल हमारा है, सब कुछ अल्लाह का है। उसने दिया है, पता नहीं कब ले ले वो। एक शेर है कि मिले जो उरूस तो इंसानियत की हद में रहो, मिले जो उरूस तो इंसानियत की हद में रहो। यही तो वक्त होता है कुदरत के आजमाने का। कभी वो दे के आजमाता है, कभी ले के आजमाता है। एक जगह अल्लाह के रसूल मिंबर पर तशरीफ़ फरमा हुए लोगों को इकट्ठा किया और फरमाया कि ए लोगों, अमल बिन मारूफ नहीं, अमल बिन मुनकर करते रहो। यानी बुराइयों को रोकते रहो, भलाइयों का हुक्म करते रहो। कहीं ऐसा ना हो कि तुम दुआएं मांगो पूरी ना हो, सवाल करो पूरा ना हो, मदद मांगो ना मिले। जैसे अल्लाह जल्ले शानू ने और कौमों पे जालिम बादशाह मुसल्लत कर दिए थे, फ़िरौन और कारून जैसे, कहीं अल्लाह ताला तुम पर भी कोई ऐसा जालिम बादशाह मुसल्लत ना कर दे जो तुम्हारे छोटों पर रहम ना खाए और बड़ों की इज्जत ना करे। तो आज वही हो रहा है मेरे भाइयों, मेरे अजीज़ों, मेरे दोस्तों। जो है एक जगह अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अपने पढ़ने वाले को नफ़ा पहुँचाता है, जब तक इसके हुकूक की अदायगी और इससे इस्तग़फ़ार न किया जाए। सहाबा इकराम ने पूछा कि या रसूल अल्लाह, हुकूक की अदायगी और इस्तग़फ़ार किए जाने का क्या मतलब है? तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि जब खुले तौर पे अल्लाह की नाफरमानी हो रही हो और उन्हें रोकने की कोई कोशिश ना की जाए। अगर अल्लाह ने आप इतनी ताकत दी है तो ज़ोर बाजू से रोक दीजिए, ये ईमान का अफजल दर्जा है। और नहीं है तो उसे ज़ुबान से रोक दीजिए, और इतना भी नहीं है तो बुराई को दिल से बुरा समझिए, ये ईमान का सबसे छोटा दर्जा है। अल्हम्दुलिल्लाह, जितनी भी तारीफ़ें हैं सब अल्लाह के लिए हैं। वो अल्लाह जिसने ज़मीन को फ़र्श बनाया, वो अल्लाह जिसने आसमान को छत बनाया, वो अल्लाह जिसने चाँद और सूरज को चिराग बनाया, वो अल्लाह जिसने हवाओं को सबा और नसीम बनाया, वो अल्लाह जिसने पानियों को मीठा बनाया, वो अल्लाह जो रात और दिन को लाया, वो अल्लाह जो मौत और हया का निज़ाम चलावे और ज़रा भी शिकस्त ना खाए, वो अल्लाह जिसने एक नुत्फ़े से मेरे और आप जैसे इंसानों को बनाया, वो अल्लाह जो एक तजल्ली डाले तो मर्द बनाए और दूसरी तजल्ली डाले तो औरत बनाए, वो अल्लाह जिसने अरबों खरबों इंसानों को बनाया और उसके ख़जानों में कोई कमी ना आई, वो अल्लाह जिसने अरबों खरबों शक्लें बनाई और उसके ख़जानों में शक्लों की कमी ना आई, वो अल्लाह जिसने हर इंसान को दो आँखें लगाईं और उसके ख़जानों में आँखों की कमी ना आई, वो अल्लाह जिसने हर इंसान को दो कान लगाए और उसके ख़जानों में कानों की कमी ना आई, वो अल्लाह जिसने हर इंसान को 20 उंगलियां लगाईं और हर उंगली को एक दूसरे से जुदा करके दिखाया, अंदाज बदल के दिखाया, लहजा बदल के दिखाया, चालों में फ़र्क पैदा करके दिखाया, आवाज़ों को बदल के दिखाया और सबकी ज़रूरात को
غیب سے پورا کر کے دکھایا۔ ایک اللہ ہے جو ہر حاجت سے پاک ہے، باقی ساری مخلوق حاجت مند ہے۔ دوستو بزرگوں، اللہ کی تعریف کرنے کے لیے ہمارے پاس الفاظ نہیں ہیں۔ فرماتے ہیں کہ ساتوں سمندروں کو سیاہی بنا دو، ساتوں سمندروں کو سیاہی بنا دو، اور جتنے بھی کائنات میں درخت ہیں ان کو کٹوا کے سب کے قلم بنا دو، اور ساری جو ہے دنیا کی جو زمین ہے اس کو فرش یعنی پیپر بنا دو، اور قیامت سے لے کے اور اب تک آدم علیہ السلام سے لے کے اور اب تک جتنے لوگ فوت ہو چکے ہیں ان سب کو زندہ کر لو، اور جو قیامت تک آنے والے ہیں وہ بھی آ جائیں، سارے فرشتے بھی آ جائیں، انبیاء صلاۃ والسلام بھی آ جائیں، اور سارے کے سارے جو ہے اللہ فرمائے کہ لکھو میری تعریف، اور تعریف لکھنا شروع کریں گے سب، تو کیا ہوگا کہ ساتوں سمندروں کی سیاہی خشک ہو جائے گی، اور قلم ٹوٹ جائیں گے، ختم ہو جائیں گے، اور اللہ کی تعریف پوری نہ ہو سکے گی۔ لیکن پھر اللہ تعالیٰ ان سمندروں میں سیاہی پیدا کر دے گا، پھر وہ درخت پیدا کر دے گا، پھر قلم بناؤ، پھر لکھو، لیکن اللہ کی تعریف پوری نہ ہو سکے گی۔ ہمارے اندر تو اتنی صلاحیت ہی نہیں ہے جو ہے، ہم کو تو جتنا اللہ نے دکھایا ہے ہم تو اتنے ہی جانتے ہیں۔ ایک جگہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے فرمایا کہ یا اللہ، یہ جو تیری ساری مخلوق ہے، ساتوں زمین اور ساتوں آسمان اور ان کے درمیان جو کچھ بھی ہے، یہ ساری کی ساری تیری نافرمان ہو جائے تو تو کیا کرے گا؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ موسیٰ ہم کیا کریں گے؟ ہمارے پاس ایک جانور ہے جو ساتوں زمین، ساتوں آسمان اور ان کے درمیان جو کچھ ہے سب کو ایک لقمے میں کھا جائے گا۔ موسیٰ علیہ السلام بولے یا اللہ کہاں ہے وہ بلا جو ہے؟ کہ وہ ہمارے چراگاہوں میں ہے۔ موسیٰ تم نے تو اتنا ہی دیکھا ہے جتنا ہم نے تم کو دکھایا ہے۔ تو بھائی ہمارے اندر تو وہ صلاحیت ہی نہیں ہے جو ہے، ہم کو تو یہ سوچنا چاہیے کہ بھئی ہم جو ہے آئے نہیں ہیں، ہم آئے نہیں ہیں، ہم کو بھیجا گیا ہے، ہم کو بھیجا گیا ہے۔ عالم ارواح سے اللہ نے جو ہے روحوں کو چنا ہے، یہ چنی ہوئی امت ہے، اللہ کے محبوب کی امت ہے، اللہ کے لاڈلے پیارے چہیتے نبی کی امت ہے۔ اللہ نے فرمایا کہ اے میرے محبوب کہہ دیجئے اپنی امت کے بالغ بچے اور مرد عورتوں سے، جو آپ کے طریقوں پہ چل کر آئے گا وہی میرا محبوب بنے گا۔ مثال کے طور پہ جو ہے آپ امریکہ جا رہے ہیں اور آپ کے کاغذ جو ہیں ڈاکومنٹس وہ سب اوکے ہیں، تو جب آپ جائیں گے امریکہ تو وہ شہر آپ کا استقبال کرے گا کہ موسٹ ویلکم، آئیے جو ہے، کیونکہ آپ کے کاغذات سب پورے ہیں، اور اگر آپ کے کاغذوں میں اگر کمی ہے تو وہی شہر آپ کو جو ہے آپ کا استقبال نہیں کرے گا، بلکہ حوالات میں اور قید خانے میں آپ کو جو ہے ڈال دے گا جو ہے۔ اسی طرح سے جو ہے وہاں جو ہے آخرت میں دولت نہیں چلے گی، شہرت نہیں چلے گی، وہاں صرف محمدی پاسپورٹ چلے گا۔ جس کے پاس محمدی پاسپورٹ ہے وہ جنت میں جائے گا، جس کے پاس نہیں ہے وہ جہنم میں جائے گا۔ اللہ جل شانہ نے جب جنت کو بنایا، اپنے مہمان خانے کو بنایا، تو فرشتوں کے سردار حضرت جبرائیل علیہ السلام سے فرمایا کہ جاؤ جبرائیل اس کا معائنہ کر کے دکھاؤ، دیکھو ہم نے اس کو مہمان خانے کو بنایا ہے۔ تو جبرائیل علیہ السلام گئے، انہوں نے جنت کو دیکھا، اور دیکھنے کے بعد بڑے خوش ہوئے اور واپس آئے۔ اللہ تعالیٰ سے فرمایا کہ یا اللہ آپ کی عزت کی قسم ہر شخص اسی میں رہنا چاہے گا۔ بولے اچھا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے جو ہے اپنا عذاب گھر بنایا، یعنی جہنم کو بنایا، اور پھر کہا جبرائیل علیہ السلام سے کہ جاؤ ہم نے جہنم بنائی ہے اس کو دیکھ کے آؤ، اس کا معائنہ کر کے آؤ۔ جب گئے جبرائیل علیہ السلام جب جہنم کو دیکھا تو بولے یا اللہ آپ کی عزت کی قسم اس میں کوئی نہیں آنا چاہے گا۔ بولے اچھا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے کیا کیا کہ اسی جنت کو جو ہے دنیا کی دکھ تکلیف اور مشقتوں سے ڈھانک دیا، اور پھر کہا حضرت جبرائیل علیہ السلام سے کہ جاؤ دیکھ کر آؤ پھر دوبارہ اس جنت کو۔ جب جبرائیل علیہ السلام دوبارہ دیکھنے گئے اور انہوں نے دیکھا کہ ارے یہاں تو دنیا کی دکھ اور تکلیف اور مشقتوں سے ڈھکی ہوئی ہے، آئے فرمایا پھر کہ یا اللہ آپ کی عزت کی قسم اب اس میں کوئی نہیں آئے گا جو ہے۔ پھر آپ نے فرمایا کہ جاؤ جہنم کو دیکھ کے آؤ، تو اللہ تعالیٰ نے جہنم کو جو ہے دنیا کی لذتوں سے ڈھانک دیا۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں نا کہ ساری لذتیں وہ دنیا میں ہی پوری کرنا چاہتے ہیں اور آخرت میں پھر ان کا کوئی حصہ نہیں ہوتا جو ہے۔ تو اسی طرح سے جو ہے جب گئے
حضرت جبرائیل علیہ السلام جب انہوں نے جہنم کا معائنہ کیا، او ہو یہ تو دنیا کی لذتوں سے ڈھکی ہوئی ہے کہ یا اللہ آپ کی عزت کی قسم اب تو ہر شخص اسی میں آئے گا جو ہے۔ تو دوستو بزرگوں، میرے محترم عزیز ساتھیوں، اللہ کے رسول نے فرمایا کہ سمجھدار اور ہوشیار آدمی وہ ہے جو موت سے پہلے بہترین موت کی تیاری کر لے جو ہے، سمجھے آپ؟ جو مال اور دولت کے پیچھے بھاگے اس کو تو بے وقوف بنایا، بے وقوف بتایا جو ہے۔ تو میری آپ لوگوں سے درخواست ہے، قبر کے بارے میں سوچیے، حشر کے بارے میں سوچیے، آخرت کے بارے میں سوچیے، اور اپنے آپ کو برائیوں سے بچائیے۔ پہلے اپنے آپ کو بچائیے، پھر اپنے اہل و عیال کو بچائیے اس جہنم سے جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ جو بھی کہا گیا ہے اور جو سنا گیا ہے یا اللہ اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ جھوٹ کفر نافرمانی سے ہماری کرائیت عطا فرما۔ ایمان کو ہمارے لیے محبوب بنا دے اور ایمان پر خاتمہ نصیب فرما دے اور ہمیں کامیاب لوگوں میں شمار فرما دے۔ اپنا محبوب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل ہماری دعا کو قبول فرما۔ سبحان ربی کا رب العزت عما یصفون والسلام سلیم والحمد للہ رب العالمین ورحمتی کا رحمت العالمین یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ السلام علیکم۔